ناظرین گرامی، اگر آپ نے ایم بی نیوز کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ نیوز، السلام علیکم۔ میں مڈیشور رکشہ ڈرا طرفین تمام عوامہ سبب، تمام مسلم برادرہ سبب عید مبارک کی خوش یعنی یتا اصلے میں سانگوچے کاکا بلان ہم چی لیپ ڈاؤن پڑھا مک جو کہیں چھے ہمیں بھلی تکلیفار ہوتے، ہمیں پریشان ہوتے سمو رکشہ ڈرا اپنے گھرے دون ماسا ڈکوں گھرے ہوتے بھلی تکلیف ہوتی ہم کا بھلی پریشان ہوتے ہمیں تے ٹائماری جو کہیں چھے ہم کا حسین مزگتی طرفین حسین مزگتی جو ذمہ دار طرفین تین ٹیسٹا طرفین ہم کا جو کٹ ملون گے لو ان تے کٹ بھلی بہترین ہے تو ہم کا تیجن بھلی فائدہ ملو ہم کا بھلی دبر یہ تو ہم کا شمار ہم چی تکلیفات دور جالی ہمیں بھلی پریشان ہوتے ہمیں بجی کاکا بلان ہمیں مڈل کلاس منچے ہمیں ہمیں ڈیلی کمون ڈیلی خاتلی منچے ہمیں تیجے سب تیسلے ٹائم پر دون ماس ہمیں گھرے بیسلے ہمیں بھلی پریشان بلان بھلی پریشان ہوتے ہمیں تے ٹائما پر ہم کا حسین مزگتی طرفین ہم کا بھلی امداد ملی جو کٹ ملو تیجن ہمیں تین سو بھلی بھلی تمام رکشہ ڈرائیورا طرفین ہمیں تین سو شکر گزار واٹے ہمیں تین سو شکر ادا کرتا تقریباً 40-45-46 منسا آل مسلم ہاں سما آل مسلم ڈرائیورا ملون گیلا تین سو کٹ ان تین سو بھلی بھلی بولن دلا طرف ہمیں بھلی خوب ہمیں تین سو شکر ادا کرتا ہمچے بھلی ایجے ٹائما پر تین ہمچے بھلی کہلا بھلی آزمولے ہمچے سبب گاؤں بیتر ہمچے سبب بھلی آزمولے تین ایک رکشہ ڈرائیورا سبب ہم تین سو ہمیں شکریہ ادا کرتا تیجے ہمارے سال اپنے ایم بی نیوز ہدایت اللہ مدہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شکریہ ادا کرتا انہیں ہمارے فتین ہمیں تین کا شکریہ ادا کرو چاہتا ان کا کرم پھر ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے کرم کی بات نہ پوچھو سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم۔